अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 10 में खुश आमदीद। मैं हूँ इमरान सुल्तान। 26वीं आईनी तरमीम के बाद और उसके बाद जिस तरीके से हालात आगे बढ़े, जिस तरीके से मामलात को तय किया गया इत्तेहादी हुकूमत ने, तो इस वक्त हुकूमत काफ़ी कंफर्टेबल पोजीशन में, लेकिन एक जो तहबाला करना चाह रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। 24 नवंबर के जलसे की उन्होंने, बल जलसा होगा, धरना होगा, क्या होगा और किस तरह से होगा, बड़े सवाल के निशान इसके ऊपर हैं। लेकिन एक ये बात ज़रूर है कि इस वक्त एक बेचैनी सी फैली हुई है इस पूरे निज़ाम में। और दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि जो इत्तेहादी पार्टनर हैं वो भी थोड़े से नाराज़ नज़र आते हैं। बिलखुसूस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो है, उनके कुछ स्टेटमेंट इस वक्त सामने आए जिसमें उन्होंने कहा कि हम इखलाकी हिमायत के लिए हुकूमती बेंचों पर बैठे हैं, अदरवाइज़ इस वक्त जो सूरत हाल है वो आइडियल नहीं है। ना सियासत की जा रही है, ना इज़्ज़त की जा रही है। उनके इस एक आध जुमले के पीछे बहुत मायने खेज जो है वो ये जुमले हैं। और चूँकि ये भी बात की जा रही है कि जनाब जो 26वीं आईनी तरमीम थी, इसमें जो सुकम थे, इसमें इसकी इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से जो चीज़ें रह गई थी उसके ऊपर 27वीं आईनी तरमीम लेकर आई जा रही है। बहरहाल इस ये पूरा सिनेरियो क्या इस वक्त बन रहा है, हुकूमत कितने कंफर्टेबल पोजीशन में है और असल इख्तलाफात हैं क्या, क्योंकि इस वक्त ये बात शिद्दत से नोट की जाती है कि हुकूमती इत्तेहाद में जितनी भी सियासी जमातें हैं उन सब की बॉन्डिंग फोर्स अगर है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुखालफत है। जिस दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दरमियान से हटी, उनके सामने से हटी, तो ये जो हुकूमती इत्तेहाद है जो इस वक्त बना हुआ है, इसका शीराज़ा बिखर जाएगा। हम इस वक्त बात करना चाहेंगे इस पूरे मौजू पे। हमारे साथ मौजूद हैं सेंट्रल एडिशनल सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जुल्फ़िकार अली बदर। बहुत शुक्रिया जुल्फ़िकार साहब आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये जानना चाहेंगे, क्या वाकई कुछ इस वक्त बेचैनी पाई जा रही है 24 नवंबर की जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जलसे की, धरने की और डू और डाई सिचुएशन की जो कॉल है इस पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया इमरान साहब, आपने अपने प्रोग्राम में इनवाइट किया। देखिए, ये जो 24 नवंबर की कॉल दी है पीटीआई ने, ये एक तमाम सियासी पार्टियां जब वो अपोजिशन में होती हैं और उनकी ख्वाहिश होती है कि वो जलसे जुलूस करें, और पीपल्स पार्टी और उसकी लीडरशिप ये समझती है कि ये हर जो सियासी जमात का जमहूरी और सियासी हक है कि वो इस किस्म के एहतजाज करे, जलसे जुलूस करे। पर ये जो 24 नवंबर की कॉल है, ये सिर्फ कॉल जलसे जुलूस या लॉन्ग मार्च की या धरने की कॉल नहीं है। ये बेसिकली इंतशार फैलाने की कॉल है, जो कि एक जो है मुल्क के अंदर एनार्की फैलाने की कोशिश की जा रही है कि पूरे मुल्क से लोगों को इकट्ठा करके बानी पीटीआई को जेल से रहा कराया जाए। अगर बानी पीटीआई को जेल से रहा कराना है तो आप अदालतों का रुख करें, आप अदालतों में जाएं, अदालतों से जो है वो रिलीफ लें, ना कि आप खुद एहतजाज करके लोगों को इकट्ठा करके और आप जाके जबरदस्ती ऐसा करें। ऐसा नहीं, पॉसिबल नहीं है। लेकिन मेरे ख्याल से इसके ऊपर बात नहीं की जा रही, जेल से रिहा करने वाली बात नहीं की जा रही। वो वहाँ पे हकीकी आज़ादी के हवाले से बात कर रहे हैं और ये जो मैंडेट को बकौल उनके जो इसके ऊपर जो एक शब खून मारा गया है उसके हवाले से बात कर रहे हैं, वरना केसेस का तो सामना कर रहे हैं ना वो कोर्ट्स में अपने। इमरान साहब, अगर उन्होंने 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ करनी है, उनको चाहिए वेट करें, मेजॉरिटी लेके आए, 2/3 अक्सरियत बनाए, जाके 26वीं आईनी तरमीम को अमेंड कर ले। अगर उन्होंने इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी की बात करनी है, जब 26वीं आईनी तरमीम के अंदर नई तरमीम करेंगे, उसको चेंजेस करेंगे, उसके बाद जुडिशल कमीशन के क़याम को भी चेंज कर ले, उसकी रिकॉन्स्टिट्यूट कर ले, रीडिफाइन कर ले। देखिए, ये सारी चीजें जो हैं ये कॉन्स्टिट्यूशनल चीजें हैं। हाँ, लेकिन एक बात ये भी तो है ना, जब वो उसी कमीशन का हिस्सा अगर बन जाते हैं और फिर उसी के नतीजे में जो चीफ जस्टिस की तकरीब हल्फ बर्दारी है वहाँ पर गवर्नर साहब और सबसे पहले पहुँच जाते हैं, तो इसका मतलब है वो तस्लीम कर रहे हैं ना। फिर तस्लीम करने के अलावा आप देखें कि एक दिन पहले तक, वोट देने से पहले तक, इतवार तक, मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ मुशावरत में, बानी पीटीआई के साथ मुशावरत में, और इनको एक एक चीज का पता था कि 26वीं आईनी तरमीम में क्या होने जा रहा है, जो कि इनके हक में थी। और ये वोटों के लिए इन्होंने कहा हम जाके सिर्फ इजाजत लेके आएंगे और वोट करेंगे। मौलाना साहब को इन्होंने वादा किया और फिर एंड में आके उधर भी इन्होंने यूटर्न ले लिया, सिर्फ इसलिए
کہ بانی پی ٹی آئی نے کہا آپ نے ووٹ نہیں کرنا، ادروائز تو کسی بھی ایسے عمل کے اندر یہ مشاورت کے سے باہر نہیں رہے، مشاورت کا حصہ رہے، اور ہر عمل چلیں کے اندر انہیں تو پتا تھا کہ 26ویں آئینی ترمیم میں کیا ہے کیا نہیں ہے. پیپلز پارٹی کو نہیں پتا تھا، جو بعد میں اس کی جو ہے وہ مخالفت میں بھی بیانات آئے، اور پھر اس کے بعد 27ویں ترمیم کے حوالے سے بھی ہم نے دیکھا کہ ایک ہارڈ اسٹانس جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی طرف سے لیا گیا. یہ اصل میں ناراضگی ہے کیا بلاول بھٹو صاحب کی اس وقت حکومت سے؟ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف تو کوئی بات نہیں کی، یہ تو شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کا ویژن تھا، اور انہوں نے چارٹر آف ڈیموکریسی اندر کہا تھا کہ لکھا تھا کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہونے چاہیے. ابھی بلاول بھٹو زرداری صاحب کی کاوش سے تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز پارٹیز کو ملا کے ایک بھی کسی سیاسی پولیٹیکل پارلیمنٹیرین کی سیاسی وابستگی چینج کیے بغیر 26ویں آئینی ترمیم پاس کروائی گئی ہے، اور سیاسی بینچ بن گیا ہے. تو اٹس گڈ انف، ہمیں کوئی اس کے اوپر نہیں ہے. اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جو ریزرویشنز ہیں، جو ان کی ناراضگی ہے، وہ بالکل جائز ہے. دیکھیں جوڈیشل کمیشن کے اندر ایکول ریپریزنٹیشن دینی تھی، اور وہاں پہ نہیں دی گئی. حکومت نے، پرائم منسٹر نے وعدہ بھی کیا تھا. پھر کینالز کے اوپر جو ہے وہ، پھر انٹرنیٹ اور وی پی این کے بین کے اوپر. تو جب 26ویں آئینی ترمیم پاس کروانی تھی تو ہر چیز پہ مشاورت ہو رہی تھی. جیسے ہی وہ پاس ہوئی اس کے بعد سمپل میجورٹی سے باقی چیزیں پاس کروانے لگے. تو وہاں پہ بھی ان کو مشاورت میں لینا چاہیے تھا پاکستان پیپلز پارٹی کو، اور تمام چیزوں کے اندر. تو بلاول صاحب کی جو ریزرویشن ہے وہ تو نہیں، جائز ہے. لیکن میں ایک آئین سازی کے حوالے سے جو بات ہے، بالکل ان کے مطالبات یا ان کا جو اس وقت ناراضگی بجا، لیکن یہ انٹرنیٹ وی پی این وغیرہ یہ معاملات آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اتنی زیادہ ان کی افادیت ہے کیا؟ ذرا یہ، کیونکہ ابھی تو بات یہ بھی ہو گئی ہے کہ ایگریکلچر انکم ٹیکس جو ہے وہ نافذ کر دیا جائے گا جنوری 2025 سے. وہ تو بہت بڑا معاملہ ہے، کیا اس کے اوپر بھی ہم ڈس ایگریمنٹ دیکھیں گے کیا؟ دیکھیں وہ تو پنجاب میں بھی کیا ہے، انہوں نے پنجاب سے پاس کروایا ہے، اور سمپل میجورٹی ان کے پاس تھی، اس میں ان کو کسی کے ووٹوں کی ضرورت ہی نہیں تھی. انہوں نے مشاورت کی نہیں. تو جب مشاورت کی نہیں تو اس کے اوپر ہم کیا کہہ سکتے ہیں ان کو. لیکن اس نہیں ساری تو کیا چیز کے اوپر سندھ سے ریزسٹنس دیکھی جائے گی؟ دیکھیں اصل تو معاملہ ہے ابھی سب سے پہلے پنجاب کے اندر ہوا ہے. ان کو پاس کروانے سے پہلے مشاورت کرنی چاہیے تھی، کیونکہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے ووٹوں سے بنی ہوئی ہے. ہم حکومت کا حصہ نہیں ہے، لیکن ہم پاکستان پیپلز پارٹی ویسے جو ہے جمہوری اور پارلیمانی نظام کو چلانے کے لیے انہوں نے ووٹ کیا، اور یہ نظام پیپلز پارٹی کے ووٹوں سے چل رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اخلاقی طور پہ یہ اس حکومت کا اور پرائم منسٹر کا جو ہے وہ پروٹوکول بنتا ہے کہ وہ مشاورت تو کرے پارلیمان کے اندر بیٹھی نہیں ہوئی تو جماعتوں آپ کے لوگوں ساتھ. سے اس وقت جو اہم اتحادی پارٹنر ہیں اور تو ان سے مشاورت نہیں کی جا رہی، کیونکہ دو چیزیں کہی گئی تھیں جو اس وقت نشاندہی کی گئی پیپلز پارٹی کی قیادت کی طرف سے، کہ ایگریکلچر سیکٹر اور دوسرا آپ کا جو آئی ٹی انڈسٹری ہے. تو ان دونوں چیزوں میں میجر جو ڈرائیونگ فورس اس وقت بننے جا رہے ہیں، وہاں پر اگر اعتماد میں نہیں لیا تو آگے یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بڑے اختلافات ہوں گے. بدر صاحب دیکھیں سر، آئی ٹی سیکٹر از اے گروئنگ سیکٹر. اگر ٹیکسٹائل کے بعد پاکستان کے اندر فورن ریمیٹنس کوئی کنٹریبیوٹ کروا سکتا ہے، اور اس سیکٹر کے اندر پوٹینشل جو کہ جلدی انکریز کر سکتا ہے، وہ آئی ٹی سیکٹر ہے، جس میں آپ نے اپنی سروسز اور پروڈکٹس کو ایکسپورٹ کرنا ہے، اور آپ نے یہاں پہ فورن ریمیٹنس کے تھرو اکانومی کو بالکل. تو کنٹریبیوٹ یہ کرنا بتائیے ہے. کیا ایک حکومت کی اس کے طرف اندر سے یہ جو ناراضگی ہے اس وقت، اس کا حکومت سے کیا جواب ملا پھر؟ ویری کوئکلی اگر میں پوچھنا چاہوں آپ سے. دیکھیں ابھی تک کوئی جواب نہیں ملا، لیکن کل جو مجھے پی ایم ایل این کے ایک سینئر لیڈر نے ایک بات بتائی، وہ پرائم منسٹر سے مل کے آئے تھے. انہوں نے کہا بہت جلد پرائم منسٹر اس سارے معاملے میں بلاول بھٹو زرداری صاحب سے رابطہ کرنے جا رہے ہیں، اور اس سارے مسئلے کو وہ ایڈریس کریں گے جو بھی بلاول صاحب کی ریزرویشن ہے. اب دیکھتے ہیں، کیونکہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے اندر بھی ایکول ریپریزنٹیشن تھی. پیپلز پارٹی کو کہا گیا تھا کہ آپ کے بھی 2 لوگ ہوں گے ساتھ، 2 حکومت کے ہوں گے. تو وہ وہاں پہ بھی ایک جو ہماری ریپریزنٹیشن ایک ممبر تک لمیٹڈ کر دی گئی. اور
ये फिर बिलावल ठीक साहब है, ने ज़ाहिर है भी कि अपना नाम इसके withdraw ऊपर किया। बिलावल भुट्टो जरदारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को एतमाद में लिया जाएगा और ये हाईएस्ट लेवल से ही होगा, यानी वज़ीर आज़म ख़ुद जो है इसके ऊपर उनको एतमाद में लेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। जुल्फ़िकार अली बदर साहब हमारे साथ मौजूद थे और बात हो रही थी इस वक्त सियासी मंजरनामे की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 24 नवंबर की कॉल को किस तरह से देख रही है और ये डू और डाई वाली जो बात है ये कहाँ तक सही है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। छोटे से ब्रेक के बाद हमारे साथ मौजूद होंगे फिरदौस शमीम नकवी साहब, जो कि रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। वेलकम बैक। 24 नवंबर को बानिए पीटीआई की तरफ से जलसे की, धरने की कॉल, और ये कॉल जो है वो डू और डाई कही जा रही है। क्यों, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं, इसके ऊपर मैं बात करूंगा। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सैयद फिरदौस शमीम नकवी साहब। नकवी साहब, 26वीं आइनी तरमीम मंजूर हो चुकी, आइनी अदालत जो है वो बन चुकी हैं और ज़ाहिर है कि इस वक्त हुकूमत काफ़ी हद तक कंफर्टेबल पोजीशन में है। तो ये 24 नवंबर को जो आपका जलसा है, ये धरना है, इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, ये पहले बताइएगा। जी देखिए, बड़े वादे तरीके से खान साहब ने अपने कह दिया कि 4 मेन ऑब्जेक्टिव्स हैं। एक, कि इस मुल्क के अंदर 26वीं आइनी तरमीम को वापस लिया जाए, इससे कि ये एक ऐसे हाउस ने पास की है जो उस हक में मेजॉरिटी जो बैठी हुई है वो फॉर्म 47 की बैठी हुई है, जो कि गलत है। इसलिए दे हैव नो राइट टू पास एनी लॉ और एनी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। इनकम्प्लीट सेनेट, इनकम्प्लीट हाउस, द होल प्रोसेस इज रॉन्ग। दूसरा, हमारा चोरी किया हुआ मैंडेट वापस किया जाए। तीसरी चीज़ कि हमारे जितने असीर हैं उनको रिहा किया जाए। और चौथा, रूल ऑफ लॉ, सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। इन 4 चीज़ों के लिए हम एहतजाज कर रहे हैं। नहीं, तो ये 4 जो आपके मेन प्राइम ऑब्जेक्टिव्स है, इनका फैसला क्या सड़कों के ऊपर होगा, या ये कानूनी तौर पर, आईनी तौर पर उन्हीं अदालतों के अंदर, उसी पार्लियामान के फ्लोर के ऊपर चैलेंज की जाए, या इसके ऊपर नंबर गेम्स में इनको चेंज किया जाए? इन सारी चीज़ों का फैसला क्या धरने के अंदर होगा? जी देखिए, पहली चीज़ तो अभी आपने ये धरना एज्यूम किया है, हमने प्रोटेस्ट कहा है। नहीं, मैं वही जानना चाह रहा था कि कंफ्यूजन है। पहले तो ये बता दें कि ये है क्या, नौयत क्या है इसकी। पहली चीज़ तो ये है कि मैंने क्लियर करने के लिए, हमने अदालतों के दरवाजे खटखटाए, इलेक्शन एक्ट के तहत हमने हर चीज़ की। अदालत ने फैसला दिया रिजर्व सीट्स के ऊपर, हुकूमत ने क्या किया और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने क्या किया। हमने चैलेंज किए फॉर्म 45 ला के 183 सीटों पे। इलेक्शन एक्ट कहता है कि विद इन 90 डेज ऑफ फाइलिंग डिसीजन आएगा। सर, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, आपकी सारी बातें बिल्कुल सही हैं, लेकिन मेरा सवाल बुनियादी यही है कि क्या इन तमाम आईनी और कानूनी उमूर के फैसले उस सिटिन में होंगे, उस एहतजाज में होंगे, क्या होंगे? मैं ये जानना चाह रहा हूँ। मेरा जो बुनियादी सवाल है वो ये है कि उसकी नौयत क्या होगी, जो आपका प्रोटेस्ट है। आपका सवाल मुकम्मल हो गया, मुझे आपकी बात समझ में आ गई। देखिए क्या चीज़ होती है, हमने जब से हुकूमत छोड़ी है, पाकिस्तान का आइन बेतहाशा दफ़ा पामाल हुआ है। किसके कहने पे पामाल हुआ है कि, और ख़ास तौर पे कहने पे हुआ है, और हम उनको कह रहे हैं कि भाई पाकिस्तान की खातिर दोबारा जो है ये ना करना जो 1971 में तुमने किया था, कि एक पार्टी जिसका मैंडेट था वो उसको नहीं दिया और उसके चक्कर में मुल्क 2 लाख हो गया। अब के भी फिर इसी किस्म का काम हो रहा है। हमने हर दरवाज़ा खटखटाया पुरअमन तरीके से। हम कौन सी अदालत नहीं गए। अब तो अदालत का ही निज़ाम 26वीं तरमीम के बाद टोटली पॉलिटिसाइज हो गया है। अब आईजी पुलिस लगाना और चीफ जस्टिस लगाना एक ही जैसी बात है। Independence of judiciary has gone to dogs. And this is not what I am saying. ये दुनिया के किसी भी मुबस्सिर से ले लीजिए,
جس کا تعلق پاکستان کی سیاست سے نہ ہو، وہ بھی آپ کو یہ کہے گا کہ جو آپ کا نمبر 134واں ہے اس میں اضافہ نہیں ہوگا 26ویں ترمیم کے بعد. تو اس لیے یہ مسئلہ بہت آپ دنیا کی جو ہے وہ مثال دے رہے ہیں، بالکل بجا دے رہے ہیں، لیکن بنیادی سوال یہاں پہ یہ ہے کہ کل جو گارجین کے اندر ایک رپورٹ آئی اور اس میں واضح طور پر یہ کہہ دیا گیا ہے ذرائع سے کہ جناب اگر مذاکرات کرنے ہیں آپ نے تو صرف اور صرف پولیٹیکل فورسز سے ہی مذاکرات ہوں گے، مذاکرات کسی اور سے نہیں ہوں گے. اور پولیٹیکل فورسز سے مذاکرات کرنے کا مطلب اب ظاہر ہے کہ وہ اس آئین قانون پارلیمانی نظام کے اندر رہتے ہوئے کرنا ہے. اس پہ کیا کہیں گے سر آپ اس گارجین رپورٹ پہ؟ ہم نے کب ڈینائی کیا ہے؟ ہم تو کہہ رہے ہیں the biggest political party of Pakistan is paid by the taxpayers' money and they have been ruling Pakistan for the last 75 years. ہم نے کب ڈینائی کیا ہے؟ آپ کہہ دیجئے جو بات میں کہہ رہا ہوں وہ حقیقت نہیں ہے. میں تو آپ سے کہتے ہیں کہ پاکستان کے اوپر سب سے زیادہ پیریڈ کون سی پارٹی حکومت کر رہی ہے؟ اگر آپ پاکستان کو ایز اے پولیٹیکل پارٹی ٹریٹ کرنے لگے، تاریخ کا حصہ ہے. گنانا شروع کروں تو گنا بھی سکتا ہوں. 11 سال مشرف کے، 10 سال 4 مہینے ضیاء الحق کے 11 سال ایوب خان کے، 2 سال یحییٰ خان کے، پھر بیہائنڈ دا سین puppet on a chain rest of the governments انکلوڈنگ پاکستان تحریک انصاف. دیکھیے انکلوڈنگ پاکستان تحریک انصاف we had a game plan. ہمارا گیم پلان تھا catch the monkey slowly. اچھا ٹھیک ہے، ہمیں پتا تھا پہلے ہمارا پہلا ٹائم ہے فیڈرل گورنمنٹ میں. This is too big an enemy to take on immediately. بٹ جہاں کانفلکٹ آف انٹرسٹ سائفر کے اوپر اتنا بڑھ گیا، ہمارا نان الائن موومنٹ کی طرف ہم لے کے جانا چاہ رہے تھے. پاکستان کا انٹرسٹ یہ تھا کہ ہم نان الائنڈ ہوں. ایک طرف ہمارے اوپر چین کا پریشر تھا، دوسری طرف ہمیں ویٹ مل رہی تھی. سر سائفر کی آپ وقت تھوڑا سا محدود ہے نقوی صاحب. سائفر کی آپ نے بات کی، ابتدائی طور پر تو جو سارا آپ کی شکایت تھی وہ ڈونلڈ لو سے تھی نا، وہ امریکہ سے تھی کہ ساری سازش جو ہے وہ وہاں سے بنی. آج جو ہے وہ بالکل مختلف 360 ڈگری کا ایک پیراڈائم شفٹ یہاں پر ہو گیا ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے ان سے کچھ آس لگائی جا رہی ہے. وہاں پر ایک لابنگ جو ہے وہ پوری چل رہی ہے. بالکل اس بیانیہ میں کوئی صداقت نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین سے لے کے کسی بھی ذمہ دار، میں ایڈیشنل سیکرٹری جنرل آف دا پارٹی ہوں. یس وی آر ہیپی دیٹ دا مین آرکیٹیکٹ آف دا سائفر کانسپریسی is gone, Biden. Yes, PTI is happy about that, but we have no hopes from Trump either. دونوں چیزوں میں فرق ہے. جیسے عمران خان صاحب نے کہا کہ پہلے ایک بائس سیٹ اپ تھا پی ٹی آئی کے خلاف جو ایگزسٹ کرتا تھا، وہ ریونج لے رہے تھے پاکستان تحریک انصاف سے افغان وار میں اپنی ڈیفیٹ کا. وی آر ہوپنگ دیٹ ود دا کمنگ آف ٹرمپ وہ والا حصہ جو ہے وہ سبسائڈ ہو جائے گا. اچھا آپ سمجھتے ہیں کہ امریکہ نیوٹرل ہو جائے گا؟ نو میں نے یہ نہیں کہا. امریکہ اینڈ آل نیشنز ان دا ورلڈ جو اپنے آپ کو اور اپنے ملک کو عزیز رکھتے ہیں وہ ہر وہ کام کریں گے جو ان کے ملک کے انٹرسٹ میں ہے. وہ کوئی باعث نہیں لے کے چلتے ان کا ایک ہی باعث ہے. سر کمنگ بیک ٹو دس 24 نومبر کا جلسہ، آپ کی پوری زندگی اور یہ جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اور اس اہم ترین عہدوں پہ آپ نے سینکڑوں جلسے آرگنائز کیے، سٹ انز، پھر وہ پاکستان کی تاریخ کا ایک ریکارڈ ہے 124 دن کا دھرنے کا. یہ بتائیے کیا اس میں اتنی جلدی ممکن ہوگا؟ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے کافی آوازیں اس کے اوپر اٹھ رہی ہیں. کس طرح سے ممکن ہوگا؟ کیونکہ آپ نے احتجاج، اب یہ احتجاج جو کہا گیا ہے کہ یہ جب تک مطالبات منظور نہ ہو اس وقت تک کوئی واپسی کسی کو واپس نہیں ہونا. اور جو پیشگی اگر گرفتار ہوتا ہے تو وہ بھی پارٹی سے باہر، اور یہ ساری قدغنیں، there are so many ifs and buts. تو ان کے ساتھ کیا ممکن ہوگا؟ آپ اتنے لوگ لے کر آپ آئیں گے؟ پیوستہ رہے شجر سے امیدیں بہار رکھ.
चाहे मैं चाहूं भी तो मैं आपको सारी बातें ना डिस्क्लोज करूंगा इस वक्त, ना करनी चाहिए मुझे। मेरा एक माइंड सेट है जो मैं अपने वर्कर्स को कन्वे कर रहा हूं। द डोर्स ऑफ द जुडिशरी आर क्लोज्ड ऑन यू, बंद कर दिए गए दरवाजे। अदालत से कोई इंसाफ मिलने की कोई उम्मीद नहीं रही इस निज़ाम के तहत। जितने थे इंडिपेंडेंट जजेस, उनके पर काट दिए गए। अब इस वक्त सबसे बड़ा जज वो शख्स है जिसने तारीख में रकम की कि मेजॉरिटी ऑफ द बेंच यानी 11 जजेस के फैसले के आने से पहले उन 2 अशखास ने एक फैसला लिख दिया अपने 11 जजेस को कंडेम करते हुए। क्या कमाल किया! ऐसे आदमी को क्यों, किसने हुक्म दिया था कि जज को कि तुम लिख दो अभी से? ठीक, नकवी साहब जब ऐसे 22 लोग हाँ आपके जुडिशियल कोर्ट के चीफ जस्टिस या वो जज के बेंच बना दी जाएगी, फिर उन्हीं ने अचीव क्या किया? तो मेरा सर मेरा सारा पॉइंट, जो आपका मौक़िफ़ है, जो आपका नुक्ता नज़र है, ये सारी चीज़ें अगर आपको रोल बैक करनी है कोई भी तरमीम 26वीं, तो ज़ाहिर है कि वो 27वीं या 28वें के थ्रू और होगी। आप सादा अक्सरियत ले आइए, आप 2/3 अक्सरियत ले आइए, लेकिन उसी पार्लियामान के अंदर रहते हुए। लेकिन अगर सड़कों पे जाकर ये सारे फैसले होने लगे तो फिर मुल्क कहाँ जाएगा, किस तरह का इंतशार होगा, ये ज़ाहिर है कि ये इसका अंदाज़ा हम सब कर सकते हैं। बिल्कुल नकवी साहब, यही तमाम वो आईनी अदालती मामलात हैं जिनके ऊपर फैसले जो मुतल्लिका प्लेटफॉर्म्स हैं, चाहे वो पार्लियामेंट है या वो अदालत है, अब तो आईनी अदालत भी सामने आ गई, वहाँ पर इसके फैसले होने हैं। लेकिन अलमिया ये कि अब ये फैसले जो आप कह रहे हैं कि ये सारी चीज़ें सड़क के ऊपर जो है एहतजाज में ये डिस्कस होंगी, तो फिर अगर वहाँ पर ये फैसले होने लगे तो मुल्क की सिमत क्या होगी? यही एक बहुत बड़ा इस वक्त जो है वो सवालिया निशान बना हुआ है। इंडिपेंडेंट एनालिस्ट किस तरह से देखते हैं, ये सब जानेंगे शौकत पराचा से। एक ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। मौजूदा सूरत हाल पे हम बात करेंगे। सीनियर तज्ज़ियाकार एंकर पर्सन शौकत पराचा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पराचा साहब, बहुत शुक्रिया, आज आप मेरे रूबरू हैं, हमारे रूबरू हैं। जानना ये चाहेंगे कि क्या फेयर एनालिसिस इस वक्त देखा जा रहा है 24 नवंबर की डू और डाई जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, बल्कि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो एक स्टेज सजाया जा रहा है उनके एहतजाज के हवाले से, तो क्या इस वक्त इस्लामाबाद में बातें हो रही हैं? नंबर 1 के बानी पीटीआई खान साहब ने खुद 24 नवंबर का फ़ैसला किया है और उन्होंने कॉल दी है, तो बानी पीटीआई ही पीटीआई हैं और वर्कर्स उन्हीं की बात मानते हैं। जो ये इम्प्रेशन हैं कि कुछ लीडर्स कंफ्यूज हैं या कुछ लीडर्स तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार रखते हैं, कोई केडर ऐसे नहीं है पार्टी में। खान साहब ने कह दिया दैट्स ऑल। खान साहब ने जो कहा वो पीटीआई के लिए हुक्म है। ये तो अपनी जगह पे बरकरार है कि इस कॉल के लिए 24 नवंबर के लिए शायद ही कोई पार्टी से मुशावरत की गई हो, पार्टी रहनुमाओं को पहले एतमाद में लिया गया हो। जैसे मैं पहले कह रहा हूँ कि खान साहब की बात ही हुक्म है उनके लिए। अब पार्टी पे डिपेंड कर रहा है कि वर्कर्स तो हैं, कारकुन तो हैं, नौजवान तो हैं, लेकिन उनको मोबिलाइज़ करने के लिए या उनको चैनलाइज करके साथ लाना वो पार्टी कैडर्स का काम होता है। खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर आला हैं, उनकी अपनी हुकूमत है, वहाँ से तो आ जाएंगे लोग। बलूचिस्तान या सिंध से तो मुश्किल होता है आना, और ख़ास तौर पर धुंध की वजह से या स्मॉग की वजह से। अब पता नहीं 24 को कितनी धुंध रहती है, कितना स्मॉग रहता है, सही। लेकिन ना भी हो तो पिछले जो एहतजाज हुए हमने देखा कि वहाँ से लोग नहीं आए। डिपेंड कर रहा है पंजाब से, डिपेंड करता है झेलम, चकवाल, अटक, मियांवाली, सरगोदा, उसके बाद गुजरांवाला, सियालकोट, लाहौर इटसेल्फ, वहाँ से कितने लोग आते हैं। जो मादी का तजर्बा रहा जब संगजानी का जलसा था, या उसके बाद अभी अली अमीन गंडापुर साहब जब एहतजाज लेके आए थे खैबर पख्तूनख्वा से, तो पंजाब ज़्यादा नहीं आया था। पीटीआई कहती है कि हमारे लोगों को आने नहीं दिया जाता।
جب ڈو اور ڈائی والی صورتحال ہو تو پھر رکاوٹیں ہمیشہ ہوتی ہیں. وہ کہتے ہیں نا پھولوں کی سیج نہیں ہوتی یا تشتری میں سجا کر چیزیں نہیں رکھی جاتی, وہ سٹرگل کرنا پڑتی ہے. لیکن ابھی دیکھتے ہیں اس بار 24 کو کس طرح کی تیاری اس کے اوپر میں حکومت کی اسسمنٹ بھی جانوں گا. پراچا صاحب, جو اس وقت اہداف بتائے جا رہے ہیں, جو مقصد ہے وہ 26ویں آئینی ترمیم کو رول بیک کرنا, اس کے علاوہ چوری کیا ہوا مینڈیٹ جو ہے وہ واپس دلانا, جو پاکستان تحریک انصاف جس کو کہتی ہے, پھر جو اسیران ہیں ان کو رہا کرنا, اور پھر آئین کی سپریمیسی, لا کی سپریمیسی جو ہے وہ چاہتے ہیں. تو یہ بتائیے حکومت 26ویں آئینی ترمیم کے بعد کس حد تک کمفرٹیبل ہے اور 24 نومبر کو کس طرح سے ڈیل کرے گی, یہ کیا حکومت کیسے دیکھ رہی ہے؟ دیکھیں جو مطالبات ہیں وہ تو حکومت نے ریجیکٹ کر دیے نا. حکومت نے کہہ دیا کہ 26ویں ترمیم باقاعدہ پارلیمان نے پاس کی ہے, پارلیمان کے پاس اختیار ہے آئین بنانے کا, آئین میں ترمیم کرنے کا, اور 26ویں ترمیم پر عمل درآمد بھی ہو گیا. چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ آفریدی صاحب نے چارج سنبھال لیا, پھر آئینی بینچ بھی بن گیا اور باقی کام بھی ہو رہے ہیں. دوسرا جو مینڈیٹ ہے, مینڈیٹ تو پارلیمان میں جب بیٹھ گئی پی ٹی آئی تو لیجیٹمیسی تو خود ہی دے دی, اسمبلی میں بھی, سینٹ میں بھی, صوبائی اسمبلیوں میں بھی, خیبر پختونخوا میں حکومت بھی بنا لی. لیکن پھر بھی خان صاحب نے جو پہلے دن اپنا ٹویٹ کیا تھا یہی 24 نومبر کے حوالے سے, تو انہوں نے کہہ تو دیا تھا کہ میری ایک مذاکراتی ٹیم بھی ہے, وہ مذاکرات کرے گی. نام نہیں بتائے, لیکن کم از کم میں اس سے یہ لیتا ہوں کہ مذاکرات کے لیے بھی ایک ولنگنس شو کر دی کہ ہاں ہم سے بات کی جائے. نہیں, لیکن وہ اس ولنگنس کے اوپر جو گارجین کی رپورٹ ہے وہ اس کانٹیکسٹ میں ذرا بتائیے, اس ولنگنس کے اوپر اس رپورٹ کا کیا اثر رہا پھر؟ دیکھیں وہ فوج کے ساتھ یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ براہ راست مذاکرات کرنا یہ پہلے دن سے خان صاحب کی خواہش رہی ہے اور پارٹی اس کو سیکنڈ بھی کرتی رہے, اور آج بھی اگر آپ کسی سے بات کریں گی تو وہ کانٹیکسٹ یہ بتاتے ہیں کہ چونکہ سارا اختیار ادھر ہے, فیصلہ انہوں نے کرنا ہے, اسٹیبلشمنٹ کی طرف اشارہ کرتے ہیں, تو ہم براہ راست ان سے بات کریں گے. لیکن فوج نے یا اسٹیبلشمنٹ نے بالکل واضح کر دیا ہے, یہ میں آپ کو حقیقت میں بتا رہا ہوں, وہ کہتے ہیں کہ سیاسی جماعتیں آپس میں باتیں کیا کرتی ہیں, سیاستدان آپس میں بیٹھ کر بات کیا کرتے ہیں. اگر ماضی میں کوئی اے پی سیز ہوتی رہی ہیں 2018 کے الیکشن کے بعد بھی, جب خاص طور پر پلوامہ کا واقعہ ہوا 2019 والا, تو اس میں اپوزیشن جو تھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ چونکہ 2018 میں آر ٹی ایس بیٹھ گیا تھا تو ہم بات نہیں کرتے, وہ پھر بھی خان صاحب کی حکومت کے ساتھ ہی بیٹھے, جو کہ خان صاحب اس میں خود نہیں آئے تھے. وہ اس وقت صدر ٹرمپ کی کال آ رہی تھی تو اس کے انتظار میں بیٹھے ہوئے تھے, لیکن بہرحال اس وقت کی اپوزیشن نے بات کی تھی. تو سیاستدان آپس میں بات کریں, بے شک کہیں سے مشاورت ہو جائے جب پورے سٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں, تو یہ کم از کم جو گارجین کی رپورٹ ہے, میں تو اس کانٹیکسٹ کو اس حوالے سے سمجھاؤں کہ اسٹیبلشمنٹ براہ راست بات نہیں کر رہی, لیکن پی ٹی آئی جو بات کرتی ہے یا پی ٹی آئی کے لیڈرز بات کرتے ہیں, ان کا کانٹیکسٹ یہ ہے کہ اختیار ادھر ہے, فیصلہ انہوں نے کرنا ہوتا ہے, تو لہذا ہم صرف ان سے ہی بات کریں. اوکے پراچا صاحب, کمنگ بیک ٹو 24 نومبر, ایز یو سیڈ کہ جناب جو بانی پی ٹی آئی نے کہا وہ کہہ دیا, اور وہ اب پوری جماعت پر اس کے اوپر جو ہے وہ لازم ہے کہ اس کی ایگزیکیوشن اسی طریقے سے ہو, جو کیڈر ہے, جو سیاسی ورکرز ہیں وہ اس کو طریقے سے کریں. کیا ممکن ہوگا؟ اور پھر دوسرا یہ کہ جناب اس وقت بڑے ایک دوسرے کے اوپر شکوک و شبہات بھی چل رہے ہیں ود ان دا پارٹی. ایسے میں بشرا بی بی جو ہے انہوں نے خطاب بھی کیا ورکر سے اور پھر ایم این اے ایم پی ایس سے کہ سب جو ہے وہ اتنے ہزار بندے لے کر آئیں گے, جو نہیں لے کر آیا وہ پارٹی سے باہر, پھر جو گرفتار ہوا وہ بھی پارٹی سے باہر. یہ کیا صورتحال ہے؟ یہ تو ایک طریقے سے خود آپ نے لائن دکھا دی کہ حکومت کس طریقے سے توڑ سکتی ہے. اس کے مختلف کانٹیکسٹ ہیں جو بیان کیے جا رہے ہیں. مثلا حکومت اس پہ تنقید کر رہی ہے کہ جی کل تک تو یہ موروثی سیاست کے خلاف نعرہ لگاتے تھے, ابھی علیمہ خان صاحبہ جیل سے باہر آ کر, اڈیالے سے باہر آ کر اعلان کرتی ہیں کہ خان صاحب نے 24 کی کال دی ہے, بشرا بی بی یہ اجلاس طلب کرتی ہیں. بات یہ ہے کہ خان صاحب کا پیغام ہے, میں پھر کہوں گا, مثلا اگر علیمہ خان باہر آ کر یہ بات نہ کرتی تو کیا وہ
اگر خان صاحب علیمہ خان کی جگہ کوئی اور کرتے تو وہ اس کا کیا اثر لیا جاتا. ورکرز تک تو خان صاحب کی بات 100% اتھینٹک ہے. بشرا بی بی صاحبہ جو بات کر رہی ہیں، اور علی امین خان نے ایک اور اینگل سے بات کی کہ اس بار پنجاب بھی آئے گا، یعنی وہ کہہ رہے ہیں اندر سے تو ایک تسلیم کر رہے ہیں کہ پچھلی بار شاید اتنا نہیں تھا. مثلا حماد اظہر کہاں ہیں؟ وہ پنجاب کے صدر ہیں، باقی پنجاب کی کیڈر ہے. اور خود پرویز الہی کے حوالے سے، جس کو خود خان صاحب نے پی ٹی آئی کا صدر بنایا تھا، وہ کدھر ہیں؟ خان صاحب خود چیئرمین تھے، پرویز الہی صدر تھے، وہ کدھر ہیں؟ تو بہت سارے ہیں. میرا خیال ہے جو کانٹیکسٹ بندے لانے کا ہے، ہر پارٹی چاہتی ہے کہ بہت سارے لوگ آئیں. احتجاج ہے یا ڈو اینڈ ڈائی کا جو لفظ یا فائنل کال دی گئی ہے، اس میں ظاہر ہے بہت سارا موب نہیں ہوگا، بہت سارا اکٹھ نہیں ہوگا، تو پھر وہ کاؤنٹر پروڈکٹیو بھی ہو سکتا ہے. میں اس کو ان ایفرٹس کی تناظر میں دیکھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا اکٹھ کرنے کے لیے یہ ساری ایفرٹس کی جا رہی ہیں. اور بدستور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ بائنڈنگ فورس رہے گی اس حکومتی اتحاد کے، گو کہ آپس میں بھی تھوڑی سی بلاول بھٹو جو ہیں وہ شاید ناراض بھی ہیں اس وقت حکومت سے. پرائم منسٹر جو ہے ان کو اعتماد میں بھی لیں گے. یہ جب تک پی ٹی آئی کا یا بانی پی ٹی آئی کا ایلیمنٹ ہے، یہ ان کی بائنڈنگ فورس ہے. یہ اسی طریقے سے آگے پیچھے ہوتے رہیں گے، لیکن معاملات اسی طریقے سے چلتے رہیں گے. پراجا صاحب، پی ٹی آئی کی طرف سے نو ہوا، ورنہ تو شاید پیپلز پارٹی تو تیار تھی 2018 کے الیکشن کے بعد بھی اور 2024 کے الیکشن کے بعد بھی. خان صاحب کی طرف سے انکار ہوا. بہت سارے لوگ یہ پروپوزل لے کے گئے تھے، اور پی ٹی آئی کے لوگ بھی، بہت سارے لوگ اندر سے چاہتے تھے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہم مل جائیں، لیکن خان صاحب کی طرف سے انکار تھا. جو بلاول بھٹو زرداری بات کر رہے ہیں، اس کا کانٹیکٹ سمجھنا بھی ضروری ہے. مثلا فنڈز کے وعدے کیے گئے سندھ کے حوالے سے، وہ نہیں ملے. آئینی بینچ جو بنا اس میں ان کے تحفظات ہیں، اور بار بار جب بلاول بھٹو زرداری 26ویں ترمیم کی پاس کرانے کے لیے آگے تھے، اس وقت بھی وہ کہتے تھے کہ صوبوں کو ریپرزنٹیشن مل جائے سب صوبوں کے حوالے سے. پنجاب کا اپنا مسئلہ ہے. پنجاب میں پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ جو ہمارا ریٹرن ایگریمنٹ تھا اس پر عمل درآمد نہیں ہوا. مرکز کی مسلم لیگ نون سمجھتی ہے کہ پیپلز پارٹی کے تحفظات دور ہونے چاہیے. ٹھیک ہے، یعنی مفادات کے اوپر پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی جو ہے وہ آگے بڑھ سکتے تھے، بہت ساری چیزیں طے ہو سکتی تھی، لیکن جے یو آئی کے ساتھ، مولانا کے ساتھ تو کسی بھی صورت ایک نیچرل الائنس نظر نہیں آتا، جو پچھلے دن ایک تاثر جس طریقے کا آ گیا تھا تحریک انصاف کے ساتھ. دیکھیں، بہت سارے پوائنٹس ہیں جن پر پی ٹی آئی اور جے یو آئی کی کنورجنس ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی اور جے یو آئی کا اکٹھے بیٹھ جانا، مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس آ کر اسد قیصر صاحب بیٹھے ہوں، بیرسٹر گوہر خان بیٹھے ہوں، عمر ایوب خان بیٹھے ہوں، یہ بذات خود ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے. یہ آپ نے کوئی 2 سال پہلے سوچا تھا کہ اس طرح سے پی ٹی آئی آ کر مولانا فضل الرحمان صاحب کے سوال ہی پاس نہیں پیدا ہوتا، بالکل بھی منظرنامہ ہی بالکل 26ویں مختلف تھا. ترمیم، جی منظرنامہ ہی مختلف تھا. تو یہی کہتے ہیں نا کہ سیاست میں نہ کوئی مستقل آپ کا اتحادی ہوتا ہے، نہ کوئی مستقل آپ کا مخالف ہوتا ہے. سر میں اسی نوٹ کے ساتھ ظاہر ہے کہ سیاست بڑی ظالم چیز ہے. اس میں آپ اپنے مفادات کے حساب سے آگے بڑھتے ہیں، نہ کسی کا کوئی دائمی دوست، نہ کسی کا کوئی دائمی دشمن. جو پالیسی آپ کو سوٹ کرتی ہے، آپ کی سیاسی جماعت کو، اپنے مفادات کو سوٹ کرتا ہے، اسی کے حساب سے آپ آگے بڑھتے ہیں. بہت بہت شکریہ شوکت پراچا صاحب آپ کے تجزیے کا، آپ کے تبصرے کا. ناظرین، آج پروگرام سے اتنا ہی. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.